السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا دوست اور ہوسٹ جہانگیر بھٹا۔ آج آپ پھر دیکھ رہے ہیں ورلڈ وائز ڈیجیٹل پر پروگرام روح رمضان۔ آج پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں حافظ قاسم اسحاق بھٹا اور ساتھ میں موجود ہے تسین نزار بھٹا۔ قاسم اسحاق بھٹا سے درخواست کروں گا کہ میں ہمارے ناظرین کو تلاوت قرآن پاک سنائے اور ہماری روح کو تازہ کرے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ ناظرین جیسا کہ آپ سن رہے تھے قاسم اسحاق بھٹا کی آواز میں تلاوت قرآن پاک جس نے ہمارے دل کو اور روح کو تازہ کیا۔ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد۔ دنیا میں تعریف کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ ناظرین اب میں درخواست کروں گا تسین نزار بھٹا سے کہ وہ ہمیں نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنائے اور ہماری روح کو تازہ کرے۔ سنے کون قصائے درد دل میرا غم گسار چلا گیا سنے کون قصائے درد دل میرا غم گسار چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شعار چلا قصائے درد دل میرا غم گسار چلا گیا وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے چاند کی ہے کمی تو بس میرے چاند کی جو کہے مزار چلا گیا سنے کون قصائے درد دل میرا غم گسار چلا گیا
जिसे मैं सुनाता था दर्दे दिल, वो जो पूछता था गमे दुरूं, जिसे मैं सुनाता था दर्दे दिल, वो जो पूछता था गमे वो गदा नवाज बिछड़ गया, वो आकाशवा चला गया। सुने कौन किसाए दर्द दिल, मेरा गम गुसार चला गया। माशाल्लाह जजाकल्ला। नाज़रीन आप सुन रहे थे तसीन रज़ा भुट्टा की आवाज़ में नाते रसूल मकबूल। जैसा कि आप पहले सुन रहे थे तलावत कुरान पाक कासिम इसहाक भुट्टा की आवाज़ में। नाज़रीन इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए और हमारे चैनल वर्ल्ड वाइज डिजिटल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएँ ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।